بن حنیف حضرت قیس دونوں بیٹھے ہوئے ہیں یہودی کا جنازہ گزرا دونوں کھڑے ہو گئے سنن ابی دعود ہے دونوں کھڑے ہو گئے کسی نے کہا ہی یہ جنازہ تو یہودی تو یہودی کا جنازہ گزر رہا ہے مسلمان کا نہیں آپ احترام میں کھڑے کیوں ہیں صحابہ دونوں صحابہ فرماتے ہیں ہمارے سامنے ایسا ہوا تھا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے یہودی کا جنازہ گزرا آپ کھڑے ہو گئے کسی نے اسی طرح کہا تھا انما ہی یہ جنازہ تو یہودی یا رسول اللہ یہ کسی یہودی کا جنازہ ہے مسلمان کا نہیں آپ کیوں کھڑے ہوئے آپ نے فرمایا نفسہ کہ یہ انسان نہیں ہے کیا یہ آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے نہیں تھا وہ اس کا اس کے رب کا معاملہ ہے اس سے حساب میں نہیں لے گا میں نے نہیں لینا حساب اللہ لے گا جس کے سامنے وہ جا رہا ہے لیکن مجھے جس چیز کا حکم ہے نفسہ یہ یہودی کے بارے میں اگر کہا ہے تو آج مسلمان بھائی اور مسلمان پڑوسی اور پھر ماں اور باپ اور بیوی اور بچے اور رشتہ دار اور دوست اور احباب اور کائنات میں بسنے والے یہ انسان کیا علیست نفسا نفسن نہیں ہیں کیا یہ اس میں نہیں آتے اٹھاؤ فتح مکہ کے موقع پر ایک دن میں دو ہزار آدمی مسلمان ہوئے دو ہزار آدمی ایک دن میں کہ سب کام پڑے ہیں اور سب کے بدن پہ رونگٹے کھڑے ہیں کہ آج ایک ایک ظلم کا حساب ہوگا آج وہ جو تیرہ سال ہم نے آج سے آٹھ سال پہلے ان مسلمانوں کے ساتھ زیادتیاں کی آج یہ فاتحانہ طور پہ داخل ہو رہے ہیں ان کی قوت ہے طاقت ہے ہم قیدی بن جائیں گے ہماری بیویاں غلام بن جائیں گی باندیاں بن جائیں گی بازاروں میں بکیں گی ہمارے بچے بکیں گے غلام بنائے جائیں گے ہمیں مارا پیٹا جائے گا سر قلم کیا جائے گا یہ کام پڑے ہیں اور ایسے میں کسی صحابی کی زبان سے نکلا حضرت ابو عبیدہ ابن الجراح سبحان اللہ اللہ کمانڈر ہیں یہ یہ فاتح بیت المقدس ہیں عظیم صحابی ہیں ان کی زبان سے نکلا الیوم یوم الملحمہ آج شدید جنگ کا دن ہے آج حساب و کتاب ہم برابر کر دیں گے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے نہیں الیوم یوم المرحمہ آج رحم کا دن ہے الا رحمت للعالمین ہم نے آپ کو رحمت بنا کے بھیجا ہے اور عالمین کے لیے بھیجا ہے للمسلمین نہیں للمومنین نہیں،, نہیں للعلماء نہیں للعالمین وقت نہیں ورنہ میں بتاتا کہ حضور کی رحمت کا حصہ پرندوں کو بھی ملا چیونٹیوں کو بھی ملا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ یہ رحمت آئی کہاں سے فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ اللہ کا فضل ہے اللہ نے آپ کو نرم کر دیا آپ نے کھڑے ہو کے اعلان فرمایا من دخل دار ابی سفیان فہو آمن سب سے پہلے میں اپنے آپ سے خطاب کر رہا ہوں پھر آپ سے کہتا ہوں تصور کرو وہ بھائی جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے آپ کے سامنے کھڑا ہے وہ تصور کرو وہ رشتہ دار وہ دوست جس نے زیادتی کی ہے وہ آپ کے سامنے کھڑا ہے آپ کا کیا رویہ ہوگا طاقت بھی آپ کے پاس ہے امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو گیا اسے امن ہے جو بیت اللہ میں داخل ہو گیا اسے امن ہے جس نے اپنے گھر میں داخل ہو کے دروازہ بند کر دیا اسے بھی امن ہے اسلام کسی گھر میں گھسنے کی اجازت نہیں دیتا دروازہ بند کر کے اندر بیٹھ جاؤ تمہیں امن ہے اتنا وقت بھی نہیں ملا کہ بیت اللہ جائیں اتنا وقت بھی نہیں ملا اپنے گھر پہنچ جائیں ابو سفیان کے گھر پہنچیں چلے جہاں پر ہو وہیں پہ اسلحہ ہتھیار زمین پہ رکھ دو پھر بھی امن ہے یہ اعلان کیا تھا دو ہزار آدمی اسی وقت کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے جو ابھی کام پر رہے تھے اور امام الانبیاء نے فرمایا تھا میں وہی بات کروں گا جو میرے بھائی یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہی تھی لا تثریب علیکم اليوم یغفر اللہ لکم آنتم التلقاء جاؤ تم آزاد ہو میں تمہیں قید کر کے غلام نہیں بناوں گا نہیں جاؤ مرضی سے تم آزاد ہو تمقا کا لفظ ایسا تھا جس نے ان کے دل کی کایا پلٹ دی سب کی زبان سے نکلا اشحد إِلَّا اللَّهِ وَأَنَّكَ رسول اللہ یہ دو ہزار آدمی ابھی مسلمان ہوئے ہیں اور آج وہ صحابہ اکرام ہیں ہم ان کا نام لیتے ہیں عکرمہ بن ابی جہل باپ ابو جہل ہے بیٹا عکرمہ ہے رضی اللہ تعالی باپ امیہ ہے ساری زندگی حضور کی دشمنی کی بیٹا صفوان بن امیہ رضی اللہ تعالیٰ ہے اللہ کریم ہمیں سیرت کا یہ سب سے اہم پہلو جو اخلاقیات کا ہے جو معاملات میں بہترین کردار کا ہے اور اخلاق حسنہ کریمہ نہیں اخلاق عظیمہ کا ہے اللہ اس پہلو کو سمجھ کے ہمیں اپنی زندگی میں لانے کی توفیق عطا فرمائے وآخر الداوان الحمدللہ رب العالمين